बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरा पारा सूरह बकरा की आयत नंबर 168 और 69 की तफसीर आप ज़रा समात फरमा रहे थे। तो इस आयत मुबारक की तफसीर में एक हदीस कुदसी भी लिखी है अल्लामा इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने। वो हदीस कुदसी ये है, मफ़हूम ये है कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, थोड़ा करीब आ जाए साथ। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि मैंने जो माल अपने बंदों को अता फरमाया है वो माल मैंने उनके लिए हलाल किया है, और मैंने अपने बंदों को मवाहिद पैदा किया। शैतान ने उन्हें दीन हनीफ से यानी असली दीन से हटा दिया। जैसे एक और हदीस में आता है कि हर बच्चा फितरत इस्लाम पे पैदा होता है, उसके बाद उसके वालिदैन या उसे यहूदी बना देते हैं या ईसाई बना देते हैं या मजूसी, मतलब माहौल के मुताबिक वो उसी अक़ीदे में चला जाता है। और अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि मैंने अपने बंदों को मवाहिद पैदा किया, शैतान ने उन्हें दीन हनीफ से हटा दिया। और अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि जो चीज़ें मैंने अपने बंदों के लिए हलाल की थीं, शैतान ने उन चीज़ों को उनके लिए हराम करार दिया। मतलब उनके ज़हन में ये बात डाली कि ये चीज़ गैरुल्लाह के नाम छोड़ दो, इससे नफ़ा ना उठाओ और ये चीज़ तुम्हारे लिए हराम हो गई है। जैसे ज़माने जाहिलियत में आगे एक और आयत की तफसीर में वो सारी बातें आएंगी कि मखसूस उन्होंने बुतों के नाम पे जानवरों के भी मखसूस नाम रखे हुए थे कि ये फ़लाँ बुत के नाम का ये जानवर है, उस बुत का नाम ये जानवर है, तो उनके नाम भी रखे हुए थे, साहिबा, बहीरा वगैरह वगैरह। तो फिर उसके बाद उनका गोश्त खाना और उनका दूध पीना वो अपने ऊपर क्या समझते थे? हराम। मतलब एक चीज़ अल्लाह ने हलाल करार दी है तो उसको क्या कर देते थे? सारे बोलें हराम। तो हलाल हराम का इख्तियार ये सिर्फ अल्लाह के ज़ात के पास है। यहाँ तक कि एक हदीस में कुरान पाक में बल्कि वो सूरत तहरीम मौजूद है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया था कि आज के बाद मैं शहद नहीं पीऊँगा, तो इस पर कुरान पाक की पूरी सूरत नाज़िल हुई और अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहन नबिय्यु लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लका। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप क्यों उस चीज़ को अपने ऊपर हराम करार देते हैं जिसको अल्लाह ने आपके लिए हलाल करार दिया है। ठीक है जी। तो इसलिए हलाल मेरे भाइयों इसी को इस्तेमाल करना चाहिए। कोई भी चीज़ बंदा हराम उसको इस्तेमाल ना करे, क्योंकि हराम चीज़ के दुनिया के अंदर भी नुकसानात हैं और आखिरत के अंदर भी नुकसानात हैं। फ़र्ज़ करें, देखें अल्लाह ने यहाँ दो लफ्ज़ फरमाए हैं, तवज्जो रखना ज़रा, एक हलाल और एक तय्यब। हलाल उस चीज़ को कहते हैं, तवज्जो रखना ज़रा, हलाल उस चीज़ को कहते हैं जो इंसान के लिए जिस्मानी तौर पर भी रूहानी तौर पर भी फ़ायदेमंद हो। ठीक है जी। और तय्यब कहते हैं कि उस चीज़ को खाते हुए इंसान को वो लज्जत भी महसूस हो। तो अल्लाह ताला ने ईमान वालों के लिए जितनी चीज़ें हलाल करार दी हैं उनमें जो दोनों बातें पाई जाती हैं, जो चीज़ें हराम करार दी हैं उनमें इन दोनों में से कोई एक बात नहीं पाई जाती। फ़र्ज़ करें खिंज़ीर को ले लें, अब यूरोपीय लोग इसको खाते हैं, लेकिन उनके बड़े बड़े माहिरीन उन्होंने ये बात कही है कि खिंज़ीर के गोश्त में ये बीमारी है, ये बीमारी है, ये बीमारी है। मिसाल के तौर पर उसका बेबाक होना, बेहयाई उनमें बहुत ज़्यादा है। इस वजह से यूरोप के अंदर बेहयाई बहुत ज़्यादा है, क्योंकि वो इस चीज़ को खाते हैं। इस वजह से कुछ कानून उन्हें भी बनाने पड़े। और मसलन ये कानून बनाना पड़ा कि अगर कोई बंदा मर्द औरत अपनी रज़ा से अगर वो ज़ना कर लेते हैं, जिसको हम ज़ना कहते हैं, वो तो नहीं कहते, तो वो कहते हैं ये तो ठीक है, लेकिन ज़बरदस्ती नहीं चलेगी। अब वहाँ पर यूरोप में क्या हुआ कि उन लोगों ने जब इस चीज़ को रज़ा वाली बात ये कर के वो थक गए, तो अब उन्होंने कहा चलो ज़बरदस्ती करते हैं, भला इसमें क्या है। तो वहाँ बहुत सारे केस ऐसे रिपोर्ट होते हैं जिसमें ज़बरदस्ती किसी के साथ वो रेप होता है, फिर उनको सज़ाएँ होती हैं। या फ़र्ज़ करें वहाँ शराब पीने की इजाज़त है, लेकिन कुछ मकामात और कुछ मौक़ों पर उन्होंने भी शराब को मना किया हुआ है कि ड्राइवर जो है ना वो शराब पी कर गाड़ी नहीं चला सकता, या पब्लिक मकाम के कोई बंदा शराब पी के वो यानी कि फसाद नहीं कर सकता वगैरह वगैरह। तो मालूम हुआ इनमें अगर फ़ायदा होता तो फिर इनमें मखसूस जगहों पर ममानियत ना होती, और दीगर बहुत सारी चीज़ें। तो अल्लाह ने ईमान वालों के लिए जितनी चीज़ें हलाल करार दी हैं उसमें हलाल वाली बात भी है, तय्यब वाली बात भी है। लेकिन जो चीज़ें उन लोगों के यहाँ हैं उसमें किसी में हलाल वाली बात नहीं, किसी में तय्यब वाली बात नहीं है। तो और ये जो चीज़ें हैं ना हलाल अल्लाह ने करार दी हैं, इसका ताल्लुक़ खाने पीने के साथ भी है, इसका ताल्लुक़ पहनने के साथ भी है, और नफसानी ख्वाहिश के पूरा करने के साथ भी है। अब यहाँ हमारे माशरे में एक बड़ी गलत चीज़ फैल गई है, वो ये है कि हमारे माशरे में दूसरी शादी का रवाज ही नहीं है, ना ही इसकी हौसला अफजाई होती है, ना ही औरतें मानती हैं। इस वजह से कई मर्द माशाल्लाह वो होते हैं जो आखिर तक अल्लाह ने उनमें ताकत और मर्दानगी रखी होती है, अब औरत कमज़ोर हो जाती है या उसमें ज़ोफ़ आ जाता है, तो दूसरी शादी का चूँकि रवाज नहीं है, फिर मर्द गलत कार्य की तरफ जाते हैं। तो ये चीज़ें अगर हमारे माशरे में आम हो जाएँ
جو چیزیں رب نے حلال قرار دی ہیں اگر مسلمانوں کے اوپر آ جائیں تو آپ مجھے بتائیں پھر معاشرے میں فساد پھیلے گا؟ بولے نا، توجہ رکھنا ذرا تھوڑی سی۔ تو یہ ان کا تعلق ساری چیزوں کے ساتھ ہے، اور پھر اللہ کی رحمت بھی ملتی ہے، روحانی جسمانی طور پر انسان کو فائدہ ہوتا ہے جب بندہ حلال کو اختیار کرتا ہے۔ جب نبی علیہ السلام نے یہ آیت پڑھی نا تو ایک صحابی ہیں سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ میرے لیے دعا کرے اللہ میری دعاؤں کو قبول فرمائے، مستجاب الدعوات میں بن جاؤں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم حلال کو کھایا کرو، اللہ تمہاری دعائیں قبول فرمائیں گے۔ اور پھر ارشاد فرمایا کہ جو اس رب کی قسم ہے جس کے قبضے میں مجھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، جس انسان کے پیٹ میں حرام کا لقمہ جاتا ہے 40 دن تک اس کی عبادت قبول نہیں ہوتی، 40 دن تک اس کی عبادت قبول نہیں ہوتی۔ اور پھر ارشاد فرمایا کہ جو جسم حرام کی غذا سے پلا ہو، جو جسم حرام کی غذا سے پلا ہو وہ جہنم میں جانے کے زیادہ لائق ہے۔ اب اس پر انشاءاللہ میں کبھی تفصیلی آپ کو پھر انشاءاللہ بیان کروں گا کہ آج چوری چکاری کے ذریعے مال کمانا اس کو حرام سمجھا جاتا ہے، سود کو حرام سمجھا جاتا ہے، رشوت کو، لیکن بہت سارے کاروبار کے ایسے ذریعے ہیں جو خلاف شریعت ہیں، شریعت کے اصولوں سے ہٹ کے کاروبار لوگ کرتے ہیں، اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم حلال کاروبار کر رہے ہیں، کرتے حالانکہ وہ کاروبار ہی ہیں لیکن وہ شریعت کے اصولوں سے ہٹ کے کرتے ہیں۔ بہت ساری اس قسم کی بہت ساری لوگوں میں کاروبار کی قسمیں پھیلی ہوئی ہیں جو سود کے زمرے میں آتی ہیں، جوئے کی قسموں میں آتی ہیں، لیکن لوگ وہ کام کر رہے ہیں اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو حلال کما رہے ہیں۔ تو مسلمان کے لیے یہ حکم ہے اے ایمان والو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ یہ نہیں کہ نماز تو اللہ کے حکم کے مطابق پڑھنی ہے لیکن کاروبار اپنی مرضی کا کرنا ہے، روزہ تو اللہ کے حکم کے مطابق رکھنا ہے لیکن دکانداری اپنی مرضی کی کرنی ہے، ایسا نہیں چلے گا۔ شعیب علیہ السلام کو ان کی قوم نے یہ کہا تھا نا یا شعیب و صلاتک تامرک ان نترک ما یعبد آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء۔ اے شعیب آپ تو بڑے شریف آدمی ہیں، آپ نماز پڑھیں اللہ اللہ کریں، آپ کی نماز یہ حکم دیتی ہے کہ ہم اپنے کاروبار میں اپنی مرضی چھوڑ دیں، ہیں جی، ہمیں کاروبار کے بارے میں نہ کہیں۔ تو پھر ان پر اللہ کا عذاب آیا کہ نہیں آیا؟ اس قوم پر سارے بولیں اللہ کا عذاب آیا نا۔ تو مطلب یہ کہ کاروبار بھی شریعت کے اصول کے مطابق کریں گے تو وہ پھر حلال ہوگا۔ تو بہرحال یہ چیز یاد رکھنی چاہیے کہ ہمیشہ انسان حلال کمائے، حلال تھوڑا بھی ہو، دنیا آخرت میں انسان کے لیے اس میں خیر اور برکت ہے، اور اگر حرام کتنا بھی زیادہ کیوں نہ ہو میرے بھائیوں تو وہ انسان کے لیے سراسر نقصان ہے، دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی۔ آخری بات یہ ہے کہ یہ جو آیات ہے نا، بعض لوگ ان آیات کا ایک غلط مطلب بھی بیان کرتے ہیں، وہ بھی ذرا سن لیں۔ وہ مطلب یہ بیان کرتے ہیں جب ہم یہ کہتے ہیں دیکھو اللہ فرماتے ہیں اے ایمان والو حلال کھاؤ پیو، کہتے ہیں دیکھو تمہاری کتابوں میں لکھا ہے کہ بعض بزرگوں نے یہ چیز اپنے اوپر حرام کر لی تھی، یہ چیز وہ ستو پھان کے گزارا کر لیا کرتے تھے، انہوں نے اتنا عرصہ انگور نہیں کھایا، اتنا عرصہ انہوں نے دودھ نہیں پیا، اتنا عرصہ گوشت نہیں کھایا۔ تو دیکھو تمہارے جو بزرگ ہیں جن کے واقعات فضائل اعمال میں، فضائل صدقات میں، فلاں فلاں کتابوں میں لکھے ہیں، تو تمہارے بزرگ تو اس قرآن کی آیت کے خلاف کرتے تھے۔ حالانکہ ان عقل کے اندر کو یہ پتہ نہیں، وہاں تفصیل بھی لکھی ہوئی ہے، وہ تفصیل نہیں پڑھتے، صرف ایک بات نقطہ اٹھا کے اعتراض کر دیتے ہیں۔ وہاں پر صاف طور پر یہ واضح طور پر یہ باتیں لکھی ہوئی ہیں کہ ان بزرگوں نے اصل میں یہ جو مجاہدے کیے تھے نا، یہ اس وجہ سے نہیں کہ انہوں نے اللہ کی حلال کردہ چیزوں کو حرام کر دیا تھا، انہوں نے بطور علاج کے یہ مجاہدے کیے تھے اپنی اصلاح کرنے کے لیے۔ آج یہ کون آدمی یہ سمجھ سکتا ہے اس بات کو جس کو کبھی نماز بھی نہیں آتی، کلمہ بھی نہیں آتا، اور کبھی تہجد کی نماز بھی وہ نہیں پڑھتا، فرض بھی نہیں پڑھتا، وہ ان بزرگوں پر اعتراض کرتا ہے جن کی زندگیاں ساری کی ساری شریعت کے اوپر لگ گئیں اور اللہ کے دین کو پھیلانے کے لیے انہوں نے زندگیاں لگائی، تو لوگ اس پر اعتراض کرتے ہیں۔ تو یہ بزرگوں کے جو مجاہدے ہیں نا، یاد رکھیں یہ ایک مدت کے لیے انہوں نے بطور اپنا روحانی علاج کرنے کے لیے یہ مجاہدے کیے ہیں، کسی چیز کو ایک وقت کے لیے چھوڑا ہے۔ اس کی مثال بالکل یہ سمجھیں، ایک بندے کا معدہ خراب ہو گیا، ایک بندہ بیمار ہو گیا، وہ ڈاکٹر صاحب کے پاس جاتا ہے اور ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ آپ نے کچھ وقت کے لیے دودھ نہیں پینا، دودھ آپ کے معدے کے لیے نقصان دہ ہے۔ اب وہ بندہ 2 مہینے 4 مہینے 5 مہینے دودھ نہیں پیتا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈاکٹر نے وہ دودھ حرام کر دیا ہے۔ کیوں جی؟ وہ بطور علاج کیا ہے، یا وہ کہتا ہے جی آپ کا جو معدہ وہ کمزور ہے، دیسی گھی کو برداشت نہیں کر سکتا، لہٰذا کچھ وقت کے لیے آپ دیسی گھی نہ کھائیں، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ڈاکٹر نے دیسی گھی حرام کر دی ہے۔ تو بولو نا یار، یہ ہوتے ہیں بطور علاج کے۔ تو بزرگوں نے جو مجاہدے کیے وہ بطور علاج کے کیے ہیں، اور کبھی بھی کسی بزرگ نے یہ نہیں کہا کہ ہم نے اللہ کی حلال کردہ چیز کو حرام قرار دے دیے، وہ بطور علاج کے تھے، اور جب ان کی اصلاح ہوگی تو پھر انہوں نے ان چیزوں کو استعمال کرنا شروع کر دیا۔ لہٰذا یہ جو لوگ وہ اعتراض کرتے ہیں جنہوں نے کبھی تصوف کی، جن کو ہوا بھی نہیں لگی، اور جنہوں نے کبھی اللہ کی محبت کا ایک گھونٹ بھی نہیں پیا، وہ لوگ ان بزرگوں پر اعتراض کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسے تمام فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے۔